اللهم صل على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة لأهل التقوى واليقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله آل الله الميامين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم واللعنة على أعدائهم أعداء الدين من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد، قال الله الحكيم في محكم كتابه الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة. صدق الله العلي العظيم. حقوق کے عنوان کے تحت مرد اور عورت کے حقوق کے حوالے سے گفتگو ہو رہی تھی، اور اس سلسلے کی آخری گفتگو ہے. اسلامی تعلیمات کی روشنی میں مردوں کے حقوق میں سے ایک بنیادی حق تعدد ازواج، یا ایک سے زیادہ بیویاں رکھنے کی اجازت. دین مبین اسلام نے مردوں کو خصوصی شرائط کے ساتھ ایک دائمی بیوی سے زیادہ چار بیویوں کو ایک ہی وقت میں رکھنے کی اجازت دی ہے. اور قرآن مجید میں صریحاً خداوند متعال نے بیان فرمایا ہے کہ مرد ایک ہی وقت میں چار بیویوں کو اپنی زوجیت میں رکھ سکتا ہے. یہ ایک نقطہ. لیکن یہ بات ذہن میں رکھنی چاہیے کہ دین مبین اسلام میں اس حکم کا مقصد اور اس حکم کو شرعی اور قانونی حیثیت دینے کا مقصد مردوں کی طرفداری کرنا نہیں ہے، اور نہ ہی مردوں کو شہوت پرستی اور نفس پرستی کی اجازت دینا ہے، اور نہ ہی عورتوں کے حقوق کو نظر انداز کر کے ان کے حق میں ظلم کرنا تھا. اسلام کا مقصد ہرگز یہ نہیں ہے، بلکہ اگر دقت سے کام لیا جائے، غور و فکر کیا جائے، تو یہ بات معلوم ہو جائے گی اسلام کے اس مترقی قانون کا مقصد حقیقت میں عورتوں کے حقوق سے دفاع کرنا تھا. مردوں سے زیادہ عورتوں کے حقوق سے دفاع کرنا مقصود ہے. اگر ایک سے زیادہ بیویاں رکھنے کی اگر شارع نے مردوں کو اجازت دی ہے، تو حقیقت میں یہ عورتوں کے حقوق کا دفاع ہے، نہ مردوں کے حقوق. البتہ ایک لحاظ سے
بعد میں عرض کروں گا مردوں کے حقوق کا بھی دفاع ہے، لیکن مردوں کے حقوق سے زیادہ عورتوں کے حقوق کا دفاع مقصد تھا شعر مقدس کا، اور اس کی وضاحت یہ ہے، اور ایک دو تین نکات کی طرف اشارہ کرنا ضروری ہے اس مطلب کو واضح کرنے کے لیے. پہلا نقطہ یہ ہے کہ ایک واضح حقیقت ہے جس سے کوئی انکار نہیں کر سکتا، اور وہ حقیقت یہ ہے کہ عمر کے اعتبار سے بالغ لڑکیوں کی تعداد لڑکوں سے زیادہ ہے، اور اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ لڑکیاں جنسی لحاظ سے، جسمی لحاظ سے جلدی حد بلوغ کو پہنچ جاتی ہے اور جلدی شادی کی ضرورت کو محسوس کرتی ہے. یہ ایک واقعیت ہے، لڑکوں سے زیادہ لڑکیاں جسمی لحاظ سے جلدی حد بلوغ کو پہنچ جاتی ہیں اور جلدی شادی کی ضرورت محسوس کرتی ہیں. یہ ایک واقعیت ہے، یہ ایک نقطہ. اور دوسرا نقطہ یہ ہے کہ مردوں کی موت کی شرح عورتوں کی موت سے زیادہ ہے. اب پوری دنیا میں مختلف ممالک میں آپ ایک جائزہ لیں گے تو یہ بات واضح ہو جائے گی، پوری دنیا میں مردوں کی موت کی شرح عورتوں سے زیادہ ہے، اور اس کے کچھ بنیادی وجوہات اور اسباب ہیں. مثال کے طور پر جنگ اور فسادات، ایکسیڈنٹ وغیرہ، عموماً جو ہے ان حوادث میں، جنگوں میں، فسادات میں، ایکسیڈنٹ وغیرہ میں عموماً مرد حضرات مارے جاتے ہیں. تو بہت سی خواتین ایسی ہیں جو 18 سال، 20 سال، 25 سال، 30 سال، 40 سال ان کی عمریں ہوتی ہیں اور وہ بیوہ ہو جاتی ہیں، اور ان کو شادی کی بھی ضرورت ہے، وہ شادی کرنا بھی چاہتی ہیں، وہ بچے دار ہونا بھی چاہتی ہیں، وہ گھر بسانا چاہتی ہیں. تو ان تین نکات کی روشنی میں انسانی معاشرے میں بیوہ عورتوں کی تعداد مردوں سے زیادہ ہے، اور ان کو شادی کی بھی ضرورت ہے. اب اس مشکل کا حل کیا ہے؟ اس مشکل کا حل دو صورت سے خالی نہیں ہے، یا یہ ہے کہ ان خواتین کو ناجائز جنسی تعلقات کی اجازت دی جائے جیسا کہ مغربی ممالک میں اور غیر خدا پرست معاشروں میں یہ بات پائی جاتی ہے، ناجائز طریقے سے جنسی تعلقات کی اجازت دی جائے. اور اسلامی قانون میں یہ اجازت نہیں ہے بلکہ حرام ہے، اصلاً جائز نہیں ہے. ایک کلمہ گو کی حیثیت سے انسان ناجائز جنسی تعلقات کا تصور بھی نہیں کر سکتا، چجائے کہ جنسی تعلقات پیدا کریں. اسلامی روایات میں انسانیت کے قتل سے بھی زیادہ جنسی تعلقات کی شدت کو تشبیہ دی ہے. جنسی تعلقات انسانیت کی قتل سے بھی زیادہ شدید ہے. لہذا کسی بھی صورت میں ایک مسلمان ہونے کی حیثیت سے ہم ناجائز جنسی تعلقات،
خواتین کو نہیں دے سکتے, نہ ہم نہیں دے سکتے, بلکہ خداوند متعال نے اجازت نہیں دی ہے. اگر کوئی غلط ناجائز جنسی تعلقات پیدا کریں اسلام کے قانون سے ہٹ کر نکاح کے بغیر, تو سرعام ان پر حد جاری کرنے کا حکم دیا گیا ہے. لہٰذا یہ صورت جو ہے وہ ایک مسلمان کے لیے اصلاً قابل تصور نہیں ہے. اور دوسری صورت یہ ہے کہ اسلام کے چند شادیوں کے قانون پر عمل پیرا ہوتے ہوئے ایک مرد ایک سے زیادہ بیویاں رکھیں, اور خواتین بھی دل و جان سے اس قانون کو قبول کریں, چونکہ یہ خود ان کے نفع میں ہے. شارع مقدس نے مردوں کو ایک سے زیادہ بیویاں رکھنے کی اجازت دی ہے, یہ ایک طرف سے. دوسری طرف سے معاشرے کو فساد اور برائیوں سے روکنے کے لیے شارع مقدس نے اس قانون کو وضع کیا ہے. لہذا اس قانون کا بنیادی مقصد معاشرے کو برائیوں سے پاک رکھنا اور خواتین کے ایک فطری حقوق یعنی شادی کے حق کو محفوظ رکھنے کے لیے خداوند متعال نے اس قانون کو وضع کیا ہے. لہذا حقیقت میں مردوں کے حقوق کا دفاع نہیں ہے, بلکہ حقیقت میں عورتوں کے حقوق کے دفاع میں اس مترقی قانون کو دین مبین اسلام نے خداوند متعال نے وضع کیا ہے, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہم تک پہنچایا ہے. لیکن دوسری طرف سے ایک لحاظ سے دیکھا جائے تو مردوں کے حقوق سے بھی دفاع ہے. اس قانون کا مقصد صرف خواتین کے حقوق کا دفاع مقصد نہیں ہے, بلکہ مردوں کے حقوق کا بھی دفاع ہے. وہ اس لیے کہ کبھی عورتیں بیمار پڑ جاتی ہیں یا ایسے بیماری میں مبتلا ہو جاتی ہیں جس کی وجہ سے اس کا شوہر اس سے جنسی تعلقات قائم نہیں کر سکتے, یا نا بیمار نہیں ہیں لیکن ممکن ہے وہ عورت نازا اور بانج ہو, یعنی اس کے ہاں بچہ پیدا نہیں ہوتا, جبکہ مرد چاہتا ہے اس کی اولاد ہو, اس کے یہاں بچے ہو اور اس کی نسل آگے بڑھے, یعنی بچے بھی پیدا ہوتے ہوں, بچے کی پیدائش کی صلاحیت بھی اس خاتون میں موجود ہو, ممکن ہے, لیکن خود بچے کی پیدائش اور بچے کا پیدا کرنا اس عورت کے لیے اس کی جان کے لیے خطرہ ہے. تو اس قسم کے خطرات سے بچنے کے لیے بہترین طریقہ یہ ہے کہ بیوی شوہر کو اجازت دیں کہ وہ جائز طریقے سے اپنی جنسی خواہشات کو جسمی خواہشات کو پورا کریں, بچے پیدا کریں اور اس کی نسل آگے بڑھیں, اور خود وہ عورت بھی اور بیوی بھی مشکلات کا شکار نہ ہوں. لہذا یہاں پر بھی جو ہے دو صورتوں سے خالی نہیں ہے, بیوی بانج ہو یا ایسی سخت بیماری میں مبتلا ہو جس کی وجہ سے وہ شوہر کے ساتھ جنسی تعلقات قائم نہیں کر سکتی, یا وہ نازا ہے بانج ہے, تو اس صورت میں یہ بھی دو صورتوں سے خالی نہیں ہے. یا یہ کہ پہلی بیوی کو طلاق دے دے اور دوسری شادی کر لے, یہ کسی بھی صورت میں خواتین کے حق میں نہیں ہے. شوہر تو طلاق دے دیں گے, اب وہ خاتون کہاں جائیں گی, اس کی عمر اس کی زندگی ذلت اور رسوائی میں اس کو زندگی گزارنا پڑے گی. لہذا بہترین طریقہ یہ ہے
پہلی بیوی بھی ہو اور دوسری یا تیسری بیوی اور تیسری شادی بھی کرے تو اس صورت میں ہم مرد کے فائدے میں ہیں، ہم بیوی کے فائدے میں ہیں، ہم شوہر کے فائدے میں ہیں، ہم بیوی کے فائدے میں ہیں، ہم مردوں کے دنیاوی اور اخروی زندگی کے لحاظ سے ہم مردوں کے فائدے میں ہیں، ہم خواتین کے فائدے میں ہیں. ایک طرف سے گناہوں سے بچ جائیں گی، دوسری طرف سے ایک عام انسان کی طرح گھر بسا کر زندگی گزار سکیں گے. حقیقت میں دیکھا جائے تو یہ اتنا مترقی قانون ہے، اتنا عظیم قانون ہے جس کی اہمیت دنیا والے روز بروز بڑھتے ہوئے جنگوں اور فسادات میں لاکھوں انسان جو مارے جائیں گے، اس وقت اس مترقی قانون کی اہمیت کا احساس کریں گے دنیا والے. واقعاً عجیب ہے، مغرب میں اغلام بازی کو قانوناً جائز قرار دیا ہے، ہم جنس بازی کو قانوناً جائز قرار دیا گیا ہے، لیکن اسلام کے اس مترقی قانون کا مزہ اڑاتے ہیں. اور اس سے بھی افسوسناک بات یہ ہے کہ سادہ لوح مسلمان بھی ان کے ہاں میں ہاں ملاتے ہیں. واقعاً بہت تعجب کی بات ہے. لہذا دین مبین اسلام نے انسانوں کے، چاہے مرد ہو یا خواتین ہو، ان کے دنیاوی زندگی اور اخروی زندگی کو محفوظ رکھنے کے خاطر اس عظیم قانون کو عورتوں کے ایک بنیادی فطری حق یعنی شادی کا کے حق کو مد نظر رکھتے ہوئے اس قانون کو شریعت محمدی میں وضع کیا گیا ہے. لیکن اس قانون کے کچھ بنیادی شرائط ہیں، اگر کسی میں یہ شرائط پائے جاتے ہوں تو وہ حضرات دوسری شادی کر سکتے ہیں، وہ حضرات ایک سے زیادہ بیویاں رکھ سکتے ہیں اگر یہ شرائط موجود ہو. اور وہ شرائط یہ ہیں کہ وہ مرد اتنی مالی حیثیت رکھتا ہو کہ ایک یا ایک سے زیادہ یا تین گھروں کے تمام اخراجات کو پورا کر سکے مالی لحاظ سے. اس لیے کہ عدالت دوسری شادی کی بنیادی شرط ہے. عدالت ہر لحاظ سے، مادی لحاظ سے، معنوی لحاظ سے، محبت کے لحاظ سے، مالی مال کے تقسیم کے لحاظ سے، دونوں کے لیے ایک جیسا گھر ہو، دونوں کے لیے، اگر ایک کے لیے گاڑی خرید لی ہے تو دوسرے کے لیے بھی خریدنے کی ضرورت ہے. تعدد ازواج کی بنیادی شرائط میں سے ایک اہم شرط عدالت ہے، اور عدالت کے ضمن میں پہلی شرط یہ ہے کہ وہ مرد اتنی مالی حیثیت رکھتا ہو کہ وہ دو تین یا چار گھروں کے اخراجات کو پورا کر سکے، یہ ایک شرط. دوسری شرط یہ ہے کہ اتنی جسمی طاقت بھی رکھتا ہو کہ دونوں یا تینوں بیویوں کی جنسی خواہشات کو پورا کر سکے، یہ دوسری شرط. اور تیسری شرط یہ ہے مرد کو اس بات کا اطمینان ہو، اسے اپنے اوپر اطمینان ہو کہ وہ دونوں بیویوں اور دونوں گھروں میں ہر لحاظ سے عدل و انصاف قائم رکھ سکے. اگر اس کو اپنے اوپر اعتماد ہو کہ وہ بیویوں کے درمیان، دونوں گھروں کے درمیان، تینوں گھروں کے درمیان ہر لحاظ سے عدل قائم رکھ سکتا ہے، تو وہ ایسا شخص
دوسری یا تیسری شادی کر سکتا ہے, اور یہ بہت مشکل کام ہے, بہت مشکل کام ہے. عدالت قائم کرنا بہت مشکل کام ہے. چنانچہ قرآن مجید میں ان شرائط کے ساتھ اگر کسی میں یہ تین شرائط پائی جاتی ہو تو قرآن مجید کا یہ صریح حکم ہے, اسلام کے بنیادی احکام میں سے ہیں, ضروریات اسلام میں سے ہیں. کسی کوئی مسلمان اس حکم سے انکار نہیں کر سکتا, اس لیے کہ یہ حکم قرآن مجید میں صریحاً بیان ہوا ہے. ان شرائط کے ساتھ اگر کوئی مرد ایک سے زیادہ بیویاں رکھنا چاہے, ایک سے زیادہ شادی کرنا چاہے تو وہ کر سکتا ہے, اور اسلام نے اس کی مذمت نہیں کی ہے بلکہ تشویق کیا ہے, رغبت دلایا ہے. چنانچہ سورہ نساء کی تیسری آیت میں ارشاد ہو رہا ہے, فنکحوا, مومنین سے خطاب ہے, فنکحوا ما طاب لکم من النساء, جو عورتیں تمہیں پسند ہیں ان میں سے مثنى و ثلاث و رباع, دو تین یا چار ان سے نکاح کرو. فنکحوا, دو عورتوں سے, تین عورتوں سے, چار عورتوں سے نکاح کرو جو تمہیں پسند ہے, لیکن ایک شرط کے ساتھ, ایک بنیادی شرط ہے, وہ شرط یہ ہے, فَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تَعْدِلُوا فَوَاحِدَةً, اور اگر عدل و انصاف نہ کر سکنے کا خطرہ ہو تو فواحدہ, تو صرف ایک ہی عورت سے نکاح کرو, دوسری عورت سے نکاح کرنے کا حق نہیں رکھتا. خداوند متعال کی بارگاہ میں ہم دعا کرتے ہیں کہ ہم سب کو اسلام کے اس مترقی حکم میں غور و فکر کرنے, دقت کرنے, اور اس حکم کی حقیقت کو سمجھنے کی توفیق عنایت کریں. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.